अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। तमाम भाई और बहनों का इस्तकबाल है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है मैं भी खैरियत से हूँ। तो कुरान पाक में हम और आप पढ़ रहे हैं सूरा बकरा, आयत नंबर 139 तक हो चुका है। आज इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 140 को करेंगे पूरे तजवीद व कवायद के साथ। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँचे और उससे आप तजवीद के साथ कुरान को पढ़ना सीख सकें। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूले। सदक़ाए जारिया की नियत से शेयर किया करें, अल्लाह ताला आपको इसका अज्र देगा। चलिए अब सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम तक़ूलून इन्ना इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक़ व याक़ूब वल अस्बाक़ कानू हूदन औ नसारा क़ुल अअंतुम अअलमु अमिल्लाह वमन अज़लमु मिम्मन कतम शहादतन इंदहु मिनल्लाह वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। तो मैंने यहाँ तक तिलावत की है आयत नंबर 140, जो कि है 3.5 लाइन्स का, 3.5 लाइन का है। तो वीडियो शायद लंबी हो जाए क्योंकि मैं बताऊंगी तफसीली तौर पर। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ऊपर आ जाएं, हमजा मीम ज़बर अम। बिल्कुल सिंपल कि जब भी किसी हर्फ के ऊपर आप जज्म देखें तो उसका यही कायदा है कि उसको मिलाते हैं पीछे वाले हर्फ से। अब इसमें दो बातें आती है, अगर वो सुकून वाला हर्फ हरूफ कलकला में से है तो मिलाते हुए कलकला करेंगे, यानी कि अपनी आवाज़ को टकराएंगे। और अगर वो हर्फ हरूफ कलकला में से नहीं है बल्कि उसके अलावा है तो जब हम पीछे वाले हर्फ को उसमें मिलाएंगे तो हम अपनी आवाज़ को वहाँ पर अटका लेंगे या स्टॉप कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर मीम के ऊपर सुकून है, मीम हरूफ कलकला में से नहीं है बल्कि उसके अलावा है। तो जब हम हमज़ा को मीम से मिलाएंगे तो हमारी आवाज़ स्टॉप हो जाएगी, लौटती हुई मालूम नहीं होनी चाहिए। हालांकि मिलाने का काम दोनों में होगा, हर हर्फ में मिलाने का काम होगा, लेकिन सिर्फ हरूफ कलकला वाला हर्फ हो तो उसमें हम टकराते हैं अपनी आवाज़ को और हमारी आवाज़ टकरा कर हमारी तरफ वापस लौटती है। तो यहाँ पर जब हम मिलाएंगे तो यहाँ पर आवाज़ वापस नहीं लौटेगी। जैसे कि आम आम आम, समझ आ रही? आम आम आम। अगर कोई यहाँ पर पढ़ दे आम, क्या पढ़ दे? आम आम तक़ूलूना, आम तक़ू आम मा ऐसा जो साउंड है ना, ये अगर आ रही है तो आप गलत पढ़ रहे हैं, इसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे? आम। जैसे मीम में हमज़ा मिला हमारी आवाज़ स्टॉप होकर फिर ता से उठेगी, ये जो ता है ना यहाँ से उठेगी। अम तक़ूलूना, अम तक़ूलूना, समझ आ रही? अम तक़ू। अगर कोई यहाँ पर पढ़े आमे तक़ू आमे तक़ू तो गलत हो जाएगा, तो इस बात का ख्याल रखें। तो समझ आ गई कि अम कैसे अदा करना है। आगे तक़ूलूना, ता ज़बर ता, क़ाफ वाव पेश कू, लाम वाव पेश लू, नून ज़बर ना, तक़ूलूना कूलूना। समझ आ रही? फर्क महसूस करें।
قو میں بھی پریشر, لو میں بھی پریشر. کیوں بھائی پریشر کیوں؟ کیونکہ یہاں پر واو ساکن اس سے پہلے پیش اور یہاں بھی واو ساکن اس سے پہلے پیش, یعنی کہ واو مدہ کا قاعدہ. اور واو مدہ کو کیسا پڑھنا؟ کھینچ کر پڑھنا. تو یہاں پر ہم کھینچیں گے, مقدار کیا ہوگی؟ ایک الف ہوگی. اس سے زائد نہیں کھینچنا, اگر اس سے زائد ہم نے کھینچا تو وہ مد کا قاعدہ میں چلا جائے گا جو غلط ہو جائے گا. تو یہاں پر ایک الف کے برابر کھینچیں گے. نون کو ہم جلدی چھوڑ رہے, تا کو بھی ہم جلدی چھوڑ رہے, کیونکہ دونوں کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے, اور زبر زیر پیش کو کھینچا نہیں جاتا, بالکل ہم جلد پڑھیں گے. تقولون, تقولون, سمجھ آ رہی؟ آگے ان حمزہ کو نون میں ملاتے ہوئے نون مشدد کا غنہ کریں گے. یہاں پر ہم کیا کر رہے ہیں؟ نون مشدد کا غنہ. یہاں پر ایک چیز غور کریں کہ اس نون مشدد سے پہلے کوئی نون ساکن, کوئی تنوین نہیں ہے, تو یہ کیا کہلائے گا؟ صرف اور صرف نون مشدد کا غنہ. ٹھیک ہے, اگر اس نون سے پہلے کوئی تنوین ہوتا یا کوئی نون ساکن ہوتا تو پھر یہ غنہ تو ہوتا, لیکن یہ ادغام کے قاعدے میں چلا جاتا اور ادغام ناقص کا غنہ ہوتا. ٹھیک ہے, تو یہاں پر ابھی ہم غنہ تو کر رہے ہیں, لیکن یہ کہلائے گا نون مشدد کا غنہ. اور اس کے بعد نون زبر نا, ان نون کو جلدی پھر چھوڑیں گے کیونکہ اس کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے. سمجھ آگی؟ آگے ابراہیم, ابراہیم, حمزہ بازر, اب, را کھڑا زبر, را, ہا کھڑی زیر, ہی, میم زبر, ما, ابراہیم. اب یہاں پر ایک چیز غور کریں, حمزہ کو با سے ملائیں گے, با کے اوپر سکون دکھ رہا ہے آپ کو, با کے اوپر جزم ہے نا, تو جب حمزہ کو با سے ملائیں گے تو ہم کریں گے قلقلہ, کیونکہ قلقلہ کے جو 5 حروف ہے قاف, طا, با, جیم, دال, اس میں سے حرف با بھی ہے. تو جب ہم حمزہ کو با سے ملائیں گے تو اپنی آواز کو ٹکرائیں گے, ہماری آواز لوٹتی ہوئی معلوم ہوگی. کس طرح سے؟ ایبو, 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 ایبو. اور آپ لوگوں کو میں نے بتایا تھا, واضح کیا تھا کہ قلقلہ کی جو آواز ہے نا وہ ہمیشہ اوپر کی جانب کھلتی ہے, ٹکرا کر آتی ہے جو اوپر کی جانب. کیسا؟ ایبو, ایبو. اگر کوئی پڑھ دے ایبے, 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 ایبے تو غلط ہوگا. بے ساؤنڈ جو نیچے کی طرف جاتی ہے نا وہ غلط ہے, ہمیشہ اوپر کو کھلے گی. ابراہیم, ابراہیم. پھر را کو ہم کیوں موٹا کر رہے ہیں؟ کیونکہ اس کے اوپر کھڑا زبر ہے, اس لیے ہم را کو موٹا کریں گے. اور کھڑا زبر کی صورت میں ہم ایک الف کے برابر کھینچیں گے بھی, کیونکہ کھڑا زبر کس کے برابر ہوتا ہے؟ الف مدہ کے برابر ہوتا ہے. یعنی کہ الف مدہ میں جیسا ساؤنڈ ہے اور جس طرح پڑھتے ہیں کھینچ کر, اسی طریقے سے ہم کھڑا زبر کو بھی پڑھیں گے. ٹھیک اسی طرح کھڑی زیر بھی کھینچیں گے. کھڑی زیر کس کے برابر ہے؟ یا مدہ کے برابر ہے. تو دونوں جگہ ہم کھینچیں گے, اور با میں ہم کریں گے قلقلہ, اور میم کو ہم جلد چھوڑیں گے کیونکہ اس کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے. کیسا؟ دیکھیں, پورا دیکھیں. ام تقولون ان ابراہیم, سمجھ آ رہی؟ ام تقولون ان ابراہیم. آگے وَإِسْمَاعِيلَ, وَإِسْمَاعِيلَ, واو زبر وا, حمزہ سین زیر اس, میم کھڑا زبر ما, اس, ما, عی, عین یا زیر عی, عین یا زیر عی. دیکھیے عین میں نا خوب پریکٹس کرے, بعض اوقات لوگوں کا عین ادا نہیں ہوتا, تو عین میں خوب پریکٹس کرے, ہے نا, پریکٹس کرے. کوئی چیز ادا نہیں ہوتی, اس میں کوئی شرم کی بات نہیں ہے. کوئی اپنے آپ کو کم نہ سمجھے یا اپنے آپ کو نا لو فیل نہ کرے کہ مجھ سے تو نہیں ہو رہا, میں کیا کروں, ایسا فیل نہ کرے. کوشش کرے, کوشش کرے. کوشش جو کرتا ہے نا اللہ تعالیٰ اسی کو نوازتے. تو یہ ذہن سے بات نہ نکال دے کہ ہم سے تو نہیں ہو رہا,
क्यों नहीं हो रहा, ज़रूर होगा। हम करें तो मेहनत भी करें, अल्लाह से दुआ भी करें, अल्लाह से मांगे, अल्लाह ताला तू मुझे सिखा दे सिखा दे सिखा दे, इस तरह से छोटे बच्चों की तरह मांगे अल्लाह से, ठीक है। तो यहाँ पर आइन या ज़ेर, ई, लाम ज़बर ला, व इस्माईला, इस सीटी की आवाज जाहिर होगी, हमजा सीन से मिलेगा जब। मीम के ऊपर खड़ा ज़बर, एक अलिफ खींचेंगे, ई में भी एक अलिफ खींचेंगे और लाम को जल अदा करेंगे। अच्छा, मीम के ऊपर खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर का कायदा हो रहा, और यहाँ पर ई में या मद्दा का कायदा हो रहा, या सुकून या साकिन और उससे पहले ज़ेर। आगे व इसहाक़, अब यहाँ पर देखिए वाव ज़बर वा, हमजा सीन ज़ेर इस, फिर उसी तरीके से सीटी की आवाज़ जाहिर, हा खड़ा ज़बर हा, हा को बिल्कुल सीने की तरफ निकाले, हा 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 हा। ध्यान रहे कि जब भी आप इस हा को अदा करेंगे तो एक हलक से एक हवा की सी पहले आएगी, उसके बाद ये हर्फ अदा होगा। हा हा, इस हा क, इस हा क, और काफ चूंकि मोटा हर्फ है इसीलिए इसे बोल्ड रीड करना है, क क क क, ऐसा का नहीं बोलना, का नहीं, क क क, ये सही है। तो क्या पढ़ेंगे, व इसहाक़, व इसहाक़, समझ आ रही। आगे व याक़ूब, वाव ज़बर वा, या आइन ज़बर या, याक़ूबा नहीं बोलना। याक़ूबा अगर आप बोल रहे हैं तो आइन हज़फ, आइन हज़फ, तो आइन को हज़फ नहीं करना। किसी भी हर्फ को बढ़ाना या घटाना ये काम हमारा नहीं है। जो हर्फ अदा नहीं हो रहा उसकी हम कोशिश करेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि मुझसे अदा नहीं हो रहा तो छोड़ो, जैसा पढ़ रहे, ऐसा नहीं, आप मेहनत करें। वयाक़ूबा, काफ़ा पेश, कू, वाव साकिन उससे पहले पेश यानी कि वाव मद्दा, बा ज़बर बा, बा को जल्दी छोड़ना है क्योंकि ज़बर है। आगे वल अस्बाक़, वाव लाम ज़बर वल, हमजा सीन ज़बर अस, बा अलिफ ज़बर बा, वल अस बा, बा में अलिफ मद्दा कर रहे, अलिफ खाली उससे पहले ज़बर, वल अस्बा ता, ता ज़बर ता, ये ता मोटा हर्फ है। क्या है, मोटा हर्फ है, मोटे तरीके से अदा करना है। ता, मुंह को गोल करके, ता ता ता। अगर आप यहाँ पर कहें वल अस्बाता, क्या कहें, वल अस्बाता, होता है जहां पर एक किस्म की जो आवाज निकलती है ना, तो उसमें लोग आम तौर पर फर्क नहीं कर पाते क्योंकि उन्हें नहीं पता कि कौन सा हर्फ मोटा पढ़ा जाता है, कौन सा बारीक पढ़ा जाता है, कौन सा सख्त पढ़ा जाता है। तो आम तौर पर जब लोग ता को अदा करते हैं और ता को अदा करते हैं तो इन दोनों में कोई फर्क बाकी नहीं रह जाता। ता को भी ता कहते हैं और ता को भी ता कहते हैं। तो जब इस हर्फ को आप बारीक अदा करेंगे तो ये ता जो है ना ता बन जाएगा, और अगर हर्फ चेंज हो गया तो माना भी चेंज हो जाएगा और बाज़ औक़ात माना कुफ्रिया बन जाता है। तो इस बात का हमें ज़रूर ख्याल रखना है कि जिस हर्फ को जैसा अदा करने के लिए बताया गया है उसी तरीक़े से हम उसे अदा करें। आपको अगर मालूम करना है कि मोटे हर्फ कितने हैं, किन हर्फों को मोटा पढ़ा जाता है, किन हर्फों को बारीक पढ़ा जाता है, तो आप मेरा जो नूरानी कायदे का लेसन 1, 2, 3 है उसको जाकर आप ज़रूर देखें, उसमें मैंने तफसीली तौर पर बताया है। तो यहाँ पर हर्फ तौ है, क्या है, तौ तौ तौ, तो इसको हम तौ ही बोलेंगे, ता नहीं बोलना। तो क्या पढ़ेंगे, वल अस्बाक़, वल अस्बाक़, ता ता ता। आगे कानू, कानू, क़ाफ अलिफ ज़बर का, नून वा पेश नू, कानू, का में अलिफ मद्दा कर रहे हैं,
الف خالی اس سے پہلے زبر الف مدہ، اور نون میں واو ساکین اس سے پہلے پیش واو مدہ، دونوں کو برابر ہی کھینچنا ہے۔ آگے ہودن، ہو میں واو مدہ کریں گے، واو ساکین اس سے پہلے پیش، اور دال کے اوپر دیکھیے دو زبر کی تنوین آ گئی، دو زبر کی تنوین کے بعد حرف حمزہ آ گیا، تو یہاں پر کون سا قاعدہ ہو گیا؟ اظہار کا۔ تو نون کی آواز کو ظاہر کر کے یہاں سے نکل جانا ہے۔ اظہار کا قاعدہ مطلب یہاں پر رکنا نہیں ہے، ناک میں آواز نہیں روکنی، ناک میں آواز نہیں چھپانا، یہاں پر دیر نہیں لگانا، یہ ساری چیزوں سے الگ جلد پڑھ کر نکل جائیں گے، جسے کہا جاتا ہے اظہار کا قاعدہ۔ اظہار کے معنی ہی ہے ظاہر کرنا۔ کیا ہے معنی؟ ظاہر کرنا۔ کس چیز کو ہم ظاہر کرتے ہیں؟ نون کی آواز کو، جیسے کہ ہو دن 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 او نصارا، جب ملا کر پڑھیں گے کانو ہودن او نصارا دن او نصا دن دن، اینڈ میں نون کی آواز ظاہر ہو رہی نا، ہودن او نصارا، تو یہی کہلاتا ہے اظہار کا قاعدہ۔ تو سمجھ آگی کہ یہاں پر اظہار کرنا ہے۔ اس کے بعد حمزہ واو زبر او، یہاں ہے واو ساکین اور واو ساکین سے پہلے کیا ہے؟ زبر ہے، تو یہ ہو گیا واو لین کا قاعدہ۔ واو لین کو ہم نرم آواز کے ساتھ جلد پڑھتے ہیں اور معروف پڑھتے ہیں، تو یہاں پر ہمیں خیال رکھنا ہے کہ آپ کی آواز لمبی نہ ہونے پائے اور نہ ہی سخت ہو، تو کیا پڑھیں گے یہاں پر؟ او نصارا او نصارا او نصارا، دیکھیں سوا میں بھی کھینچ رہے ہیں اور را میں بھی کھینچ رہے، اور یہاں پر دھیان دے کہ صاد بھی موٹا حرف ہے اور را کو بھی کھڑا زبر آنے کی صورت میں موٹا کرنا ہے، اور موٹا کرتے ہوئے کھینچتے ہوئے یہاں پر اسٹاپ کرنا ہے اگر ہم یہاں پر رک رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ بعض اوقات یہاں پر لوگ پڑھتے ہیں نصر، کیا پڑھتے ہیں؟ نصر۔ جن لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ آخری حرف کے اوپر سکون لا کر ہم اسٹاپ کر سکتے ہیں تو وہ نصر پڑھتے ہیں، لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ جو اسٹاپنگ کا رول ہے، رول آف اسٹاپنگ جو ہے وہ الگ الگ ہے، اس کو بھی سیکھنے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے۔ کھڑا زبر پر جب بھی ہم رکتے ہیں، وقف کرتے ہیں، تو کھڑا زبر کو پورا پڑھا جائے گا، کھڑا زبر کو ہٹا کر وہاں پر آپ سکون نہیں لگا سکتے، جیسے کہ یہاں پر ہے نا را ہے نا، تو یہاں پر دیکھیے تو ہے علامت، یہاں پر ہم رک سکتے ہیں، رکنا جائز ہے، تو جب ہم رکیں گے تو او نصر نہیں پڑھنا، غلط ہو جائے گا، یہاں پر ہمیں پڑھنا ہے او نصارا، پورا کا پورا را کو کھینچنا ہے ایک الف کے برابر، ٹھیک ہے۔ یہاں تک دیکھیں، ام تقولون ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق ويعقوب والاسباط كانوا هودا او نصارا، ایسا ہودن او نصارا، پورا را کو پورا۔ آگے قل اانتم، قل قاف لام پیش، قل حمزہ زبر آ، حمزہ نون زبر ان، تامیم پیش تم۔ اب یہاں پر دیکھیے نون ساکن، قل کا تو سمجھ آ گیا نا کہ قاف کو لام سے ملانا ہے، بالکل سمپل، بالکل آسان، حمزہ کو زبر کی حرکت کے ساتھ، اور یہ حمزہ کو جب ہم نون میں ملائیں گے تو یہاں پر ہے نون ساکین، نون ساکن کے بعد حرف تا، تو یہاں پر ہم کیا کریں گے؟ اخفا کریں گے۔ قل اانتم، قل اانتم، قل اانتم، یہاں پر دیکھیے انتم نہیں پڑھنا، انتم اگر ایسا کر رہے تو آپ پھر غنہ کر رہے، اخفا نہیں کر رہے، ٹھیک ہے، جو کہ غلط ہے۔ تو اخفا اور غنہ میں فرق کو سمجھے، جب ہم اخفا کرتے ہیں ہماری آواز جو زبان ہے جو ہوا میں ہوتی ہے، اور ایسا لگے گا کہ ہم ناک سے ادا کر رہے۔ قل اانتم، قل اانتم اعلم، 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 یہاں پر دیکھیں حمزہ عین زبر کیا ہے؟ اعلم، اعلم،
अअलमु। अब यहाँ पर जिनका आइन अदा नहीं होता वो पढ़ेंगे आलमु। क्या पढ़ेंगे? आलमु। तो क्या गलती हुई कि आइन हमने वहाँ से हटा दिया, आइन को हमने अदा ही नहीं किया, तो यहाँ पर वो हर्फ एक हट गया ना गलती की वजह से, तो ऐसी गलती नहीं करनी है। अअलमु अअलमु, खूब मश्क करें। अअलमु अअलमु। आगे अमिल्लाह अमिल्लाह, हमजा ज़बर आ, मीम लाम ज़ेर मिल, लाम खड़ा ज़बर ला, हा पेश हु। अमिल्लाह, जब हम स्टॉप करेंगे पेश हट जाएगा और यहाँ पर हम सुकून लाएंगे। और यहाँ लफ्ज़ अल्लाह का लाम को हम बारीक रख रहे हैं, क्यों? क्योंकि इस मीम के नीचे ज़ेर है। अगर इस मीम के ऊपर पेश होता या ज़बर होता तो इस लाम को हम क्या करते? मोटा पढ़ते, लेकिन यहाँ ज़ेर दिख रहा है तो हम बारीक करेंगे। तो ये छोटे छोटे जो कायदे हैं ना, ये जो लेसन है ना, इसको ध्यान में रखे, इसको ध्यान में रखे। अगर ये सारी चीज़ों को अगर आप ध्यान से सुने ना तो ऐसे ही आपका कुरान सही हो जाएगा। तो यहाँ पर लफ्ज़ अल्लाह को हम क्या करेंगे? लफ्ज़ अल्लाह का लाम बारीक रखेंगे और हा के ऊपर जब हम स्टॉप करेंगे तो हा का पेश हटाकर सुकून लगाएंगे और हा को प्रॉपर अदा करना है। अमिल्लाह, क्या पढ़ना है? अमिल्लाह। एंड में हा की आवाज़ ऐसा सुनाई दे वाज़े तौर पर कि आप हा को अदा कर रहे हैं, ठीक है। बाज़ औक़ात लोग पढ़ते हैं अमिल्लाह, क्या पढ़ते हैं? अमिल्लाह, तो हा अदा नहीं हुआ, हा नहीं अदा हुआ, तो हा अदा होना चाहिए ना। सुनने वाले को ये समझ आना चाहिए कि आप एंड में हा पढ़ रहे हैं और हा पर आपका स्टॉप हो रहा है। तो हर हर्फ को वाज़े तौर पर साफ सुथरी ऐसा अदा करे कि सुनने वाला कभी भी कंफ्यूज ना हो कि आप किस हर्फ पर रुक रही हैं और किस हर्फ पर नहीं रुक रही हैं। तो यहाँ पर जब हम पढ़ेंगे कुल अअंतुम अअलमु अमिल्लाह, समझ आ रही? एक बार फिर देखें, कुल अअंतुम अअलमु अमिल्लाह, ला ला, समझ आ रही? तो ऐसा स्टॉप होना है। नीचे आगे वमन अज़लमु, अब यहाँ पर देखें वाव ज़बर वा, मीम नून ज़बर मन, वमन। मैंने बताया हुआ है कि जब भी आप नून साकिन देखें या तनवीन तो आगे कोई ना कोई कायदा आ रहा होगा। तो यहाँ देखिए नून साकिन है और नून साकिन के बाद हर्फ हमजा है, क्या कायदा बनेगा? इजहार का। तो इजहार करना है यहाँ पर वमन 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 अज़लमु वमन अज़लमु मन अज़लमु। उसके बाद हमजा ज़बर अज़, ज़ौ भी मोटा हर्फ है तो हम इसे मोटा निकालेंगे अज़। अब अज़ नहीं बोलना, अज भी नहीं बोलना। बाज़ लोग जीम बना देते हैं और बाज़ लोग तो ज़ा बना देते हैं, तो इन सब चीज़ों का ख्याल रखना है। ये जो ज़ौ है ना, ज़ौ मोटा हर्फ है, क्या है? मोटा हर्फ है, इसे मोटा निकालना है, लेकिन इसमें सीटी की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। अगर सीटी नुमा आप निकाल रहे तो फिर ये हर्फ ज़ा बन जाएगा। क्या बन जाएगा? रॉ के बाद जो हर्फ आता है ज़ा, वो बन जाएगा। तो इस बात का ख्याल रखिए, मोटा पढ़ेंगे लेकिन सीटी की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। अज़लमु अज़लमु अज़लमु, ठीक है। आगे मिम्मन मिम्मन, यहाँ पर पहला मीम के ऊपर शद है, मीम मुशद्दद का गुन्ना कर रहे हैं, मिम। उसके बाद मन इख्फा, क्यों? क्योंकि यहाँ फिर नून साकिन, उसके बाद हर्फ काफ आ रहा है, तो यहाँ पर इख्फा। तो पहला गुन्ना फिर इख्फा। मिम्मन कतम शहादतन इंदहू। अब यहाँ पर ये लाइन में देखे बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं। पहला तो मीम मुशद्दद का गुन्ना करना है,
اس کے بعد نون ساکین اور کاف آ گیا تو یہاں پر ہمیں اخفا کرنا ہے. اس کے بعد کاتاما بالکل سمپل، تینوں میں زبر ہے. کاتاما شہادتن، یہاں دو زبر کی تنوین کے بعد حرف عین آ رہا ہے، یہاں پر اظہار کرنا ہے. اس کے بعد یندہو، یہاں پھر نون ساکن کے بعد دال آ رہا تو یہاں پر پھر اخفا کرنا ہے. اس کے بعد دہو، ہو کو کھینچیں گے کیونکہ اس کے اوپر الٹا پیش ہے اور الٹا پیش برابر ہوتا ہے واو مدہ کے، تو الٹا پیش کو ہم ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے تو ہو جائے گا عندہو من اللہ، من اللہ. اب یہاں پر ایک چیز کا غور کریں، یہاں پر ہم نے کیا پڑھا تھا؟ اللہ، لام کو باریک، لیکن یہاں پر ہم من اللہ لام کو موٹا کر رہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں دیکھیے نون کے اوپر کیا آ گیا؟ زبر آ گیا. تو اس لام کو ہم کیا کریں گے؟ موٹا کریں گے. اور ہا کے اوپر جب اسٹاپ کریں گے تو اسی بات کا خیال رکھنا ہے کہ ہا کو پورے اچھے طریقے سے ادا کریں گے. اب یہاں سے پورا دیکھیں، یہاں سے، یہاں پر سے وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ. ایک بار پھر دیکھیں اور ساری چیزوں کو نا ذہن میں رکھیں. جو چیزیں میں نے بتائی ہیں، جو قواعد میں نے بتائے ہیں، اس کو میں مد نظر رکھتے ہوئے، اس کو پورا پورا ادا کرتے ہوئے میں پڑھ رہی ہوں یا نہیں، تو اس بات کو خیال میں رکھیں. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةً عِنْدَهُ مِنَ اللَّهِ. سمجھ آ رہی؟ تو یہاں پر ایک بار میں پھر دہرا دوں، یہاں پر نون ساکن کے بعد حمزہ تھا تو اظہار کا قاعدہ، میم کے اوپر میم مشدد کا غنہ، پھر نون ساکن کے بعد کاف تو یہاں پر اخفا کا قاعدہ، اس کے بعد دو زبر کی تنوین کے بعد عین، یہاں پر اظہار کا قاعدہ، اس کے بعد نون ساکن کے بعد دال ہے تو یہاں پر ہم پھر اخفا کریں گے. اس کے بعد لفظ اللہ کا لام کو موٹا رکھیں گے کیونکہ نون کے اوپر زبر ہے. یہ چیزیں سمجھ آ گئی. آگے چلیں. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. واو زبر وا، میم لام زبر مل، وَمَا اللَّهُ، ٹھیک اسی طریقے سے لفظ اللہ کا لام موٹا کیونکہ یہاں پر زبر ہے. وَمَا اللَّهُ، وَمَا اللَّهُ. آگے بِغَافِلٍ، بازر بی، غین الف زبر غا. اب یہاں پر ایک چیز کا خیال رکھیں کہ یہ جو حرف غین ہے یہ موٹے حروف میں سے ہے اور موٹے حرف کے ساتھ الف لگ کر آ رہا ہے تو بتایا تھا کہ الف کسی صورت میں باریک اور کسی صورت میں موٹا پڑھا جاتا ہے. موٹا تب پڑھیں گے جب وہ موٹے حروف کے ساتھ لگ کر آئے گا. موٹے حروف یعنی کہ حروف مستعلیہ کے ساتھ اگر لگ کر الف مدہ بن رہا ہے تو ہم اسے موٹا ادا کریں گے. لیکن اگر الف باریک حرف کے ساتھ آئے یعنی کہ حروف مستفیلہ کے ساتھ آئے، جن حرفوں کو باریک پڑھا جاتا ہے وہ حروف مستفیلہ کہلاتے ہیں. تو باریک حرف کے ساتھ اگر الف آ رہا ہے الف مدہ بن کر تو اس الف کو ہمیں باریک ادا کرنا ہے. تو یہاں پر غین آ گیا جو کہ موٹا حرف ہے تو ہم پڑھیں گے بغا بغا بغافلن بغافلن، فازر فی، لام دو زیر لن. یہاں پر پھر دیکھیں لام کے نیچے دو زیر کی تنوین ہے اور دو زیر کی تنوین کے بعد حرف عین ہے تو یہاں پر پھر اظہار کا قاعدہ کریں گے. اس کے بعد عین میم زبر عام، میم الف زبر ما، یہاں پھر میم کے اوپر شد ہے تو میم مشدد کا غنہ کریں گے. اس کے بعد تعملون، تا عین زبر تا، تا تا، ملون ملون، میم زبر ما، لام واپش لو، نون زبر نا، نون کے اوپر وقف. تعملون تعملون. تو سمجھ آگی. یہاں سے دیکھیں وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. یہاں پر ایک چیز کا خیال رکھے کہ اظہار جو ہم کرتے ہیں نا تو اس کو غور و دھیان سے سنا کریں. اظہار میں بالکل دیر نہیں لگانی، وہاں بالکل جلد چھوڑیں گے. جیسے کہ
وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. تو سمجھ آ رہی؟ اگر کوئی فور ایگزامپل اگر کوئی پڑھے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ تو اس نے غلط کر دیا. کیا پڑھ دیا اس نے؟ بِغَافِلٍ. یہاں پر لن میں اتنی دیر رکاوٹ کر دیا اس نے کہ یہ غنہ کے قاعدہ میں چلا گیا، جبکہ یہاں پر غنہ نہیں بلکہ اظہار ہوگا. تو اگر ایسا کوئی پڑھتا ہے تو غلط ہو جائے گا، تو رکاوٹ نہیں کرنی. پوری آیت کو دیکھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ام تقولون ان ابراہیم واسماعیل واسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. تو پوری آیت جو ہے کمپلیٹ ہوتی ہے. شکر الحمدللہ. اب صرف اور صرف ایک آیت باقی رہ گئی ہے. ایک آیت کو ہم مکمل کر کے، یعنی کہ آیت نمبر 141 کو ہم مکمل کر کے یہ جو پارہ ہے پارہ نمبر 1 بھی اس کے ساتھ ساتھ مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی نیکسٹ کلاس میں. تو اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم پارہ نمبر 2 کو شروع کریں گے. بہت ہی زیادہ خوشی ہو رہی ہے. تو میرے ساتھ ساتھ آپ سب بھی خوش ہو جائیں جو میرے ساتھ جڑے ہیں اور میرے لیسن کو دیکھتے ہیں، اس سے سیکھتے ہیں. بس مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیں. جو کچھ بھی مجھ سے آپ سیکھتے ہیں اس کے لیے بس مجھے دعا دے دے میرے لیے دعا کر دے کہ اللہ تعالیٰ میری اس محنت کو قبول فرمائے اور مجھے مزید علم سے نواز دے، مزید علم سے نواز دے. تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ کلاس میں ملاقات ہوگی. تو ہم آگے پڑھیں گے. قرآن پاک کی تلاوت ڈیلی روزانہ گھروں میں کریں اور نماز کی پابندی کرے، ذکر و اذکار کی پابندی کرے. دیکھیے عید جو ہے نا ختم ہو گیا، لیکن رمضان ختم ہوگی، لیکن ہمیں اپنی زندگی ایسی گزارنی ہے جیسے ہم رمضان میں گزار رہے تھے. ایسا نہیں کہ رمضان ختم ہو گیا تو ہم ذکر و اذکار چھوڑ دیں اور نماز کی بھی کوئی پابندی نہیں، قرآن کی بھی کوئی پابندی نہیں. ہم جیسا رمضان میں اپنے آپ کو رکھتے تھے اسی طریقے سے ہم کوشش کریں کہ ہم آئندہ دنوں میں بھی اسی طریقے سے ہم اپنی زندگی کو لے کر چلیں اور اپنی زندگی کو اسی طریقے سے ہم گزاریں. تو پتہ نہیں نیکسٹ سال ہمیں رمضان کا مہینہ نصیب بھی ہو یا نہ ہو. اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری زندگی میں پھر سے وہ رمضان کا مہینہ داخل فرمائے، ہمیں رمضان کے مہینے میں داخل فرمائے. اللہ سے دعا بھی کریں اور ہر ایک چیز کی پابندی کرے، اپنے آپ کو بالکل ہر ایک چیز سے، غیبت سے اور اس کی بات اس کی بات، یہ ساری چیزوں سے نا اپنے آپ کو الگ رکھے، یہ ساری چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے. زیادہ سے زیادہ کوشش کرے کہ اپنے کام و کاج میں دھیان دے اور فری وقت میں آپ قرآن پڑھیں، حدیثوں کا مطالعہ کریں، صحابہ اور صحابیات کی جو حالات زندگی ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حالات زندگی ہے نا، اور ہماری جو امی جان جو ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو امہات المومنین کے نام سے جو جانی جاتی ہیں، ان کے جو حالات زندگی ہے ان کو پڑھیں، اسلام کے متعلق پڑھیں، یہ ساری چیزیں مطالعہ حاصل کریں، ان سب چیزوں میں اپنے وقت کو گزاریں. تو آپ کو کیا ہوگا؟ اسلامک نالج ہوگا اور آپ یہ ساری چیزیں جو ہے نا لایانی چیزوں سے بھی آپ محفوظ رہیں گی. تو انشاءاللہ تعالی
اپنے وقت کو اچھے اچھے کاموں میں لگائیں، اچھے اچھے کام کریں، اور فضول وقت نہ موبائل میں بالکل نہ گنوائیں، بالکل موبائل میں اپنا وقت ضائع نہ کریں۔ میری یہ گزارش ہے تمام بہنوں سے اور تمام بھائیوں سے۔ تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ کلاس میں ملتے ہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔